بسم الله الرحمن الرحيم سنبھل جا اے دل مضطر مدینہ آنے والا ہے لوٹا اے چشم تر ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد البرهان الرشيد والفرقان الحميد انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئک رفیقا صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین وقال اللہ تعالی فی مقام آخر ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین انتہائی معزز و محترم سامعین ارباب اہل سنت ادب خردگانی نگاہ محبت سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ماہ مبارک ماہ جمادی الثانی جمادی الاخرہ خلیفہ اول بلا فاصلہ افضل البشر بعد الانبیاء یار غار مصطفیٰ وفادار مصطفیٰ پیکر صدق و صفا حامل نور خدا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے وصال مبارک کا مہینہ ہے اور انشاءاللہ آج سے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ صداقت بارگاہ رفاقت سبحان اللہ میں اپنا ہدیہ محبت عقیدت اور غلامی پیش کریں گے اور انتہائی چند بنیادی مقدماتی باتیں انشاءاللہ آج ہم یہ کریں گے جس کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہوگا اور اس کے بعد انشاءاللہ اپنی گفتگو کو آئندہ جمعے کے خطبے میں جاری رکھیں گے آج صرف بنیادی گفتگو کریں گے ہم حضرت علامہ محمود آلوسی رحمت اللہ تعالی علیہ نقشبندی مجددی آپ فرماتے ہیں کہ اس
کائنات کے اندر چار کامل مرتبے ہیں، چار کامل مرتبے ہیں، ایک مرتبہ نبوت، ایک مرتبہ صدیقیت، ایک مرتبہ شہادت اور ایک مرتبہ ولایت۔ یہ چار کامل مرتبے ہیں، چار مقام کامل مقام ہیں۔ مرتبہ نبوت کی اصل، نبوت کی کان، جہاں سے نبوت نکلتی ہے، مادن نبوت، مصدر نبوت، جس جس کو بھی نبوت کے تاج کے ساتھ مزین مرصع کیا گیا ہے اور اسے شان عطا کی گئی ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی انبیاء ہیں، ان سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں نبوت عطا کی گئی ہے۔ یہ ہمارا اہل سنت کا عقیدہ ہے، آپ مادن نبوت ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کی اصل ہیں، جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کی اصل ہیں، ساری کائنات کا ایمان وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کا ظل ہے، سایہ ہے۔ اصل ایمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان ہے، جس نے بھی اللہ رب العزت کی توحید کی گواہی دی ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گواہی پر گواہی دی ہے۔ سب نے اللہ رب العزت کی ذات کو سن کے مانا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھ کے مانا ہے، تو نبوت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے، وسیلے سے، آپ کی ذات سے، آپ کے صدقے میں انبیاء کو عطا ہوئی ہے۔ اور دوسرا مرتبہ مرتبہ صدیقیت ہے۔ نبوت اور صدیقیت کے درمیان کوئی اور مرتبہ نہیں ہے، ان دو مرتبوں کے درمیان کوئی اور مرتبہ نہیں ہے۔ نبوت کے بعد صدیقیت ہے، صدیقیت کے اوپر نبوت ہے۔ جہاں صدیقیت جا کر ختم ہوتی ہے وہاں سے نبوت کا آغاز ہوتا ہے، اور جہاں صدیقیت ختم ہوتی ہے وہاں سے نبوت کا آغاز ہوتا ہے، اور امت کا یہ عقیدہ ہے کہ اس کائنات میں انبیاء کے بعد سب سے افضل ہستی وہ ابو بکر کی ہے۔ جب ابو بکر جیسا کوئی نہیں تو مصطفیٰ جیسا کون ہوگا؟ مل کر بولو سبحان اللہ۔ نبوت کے بعد صدیقیت ہے، اور صدق کی کان، صدیقیت کی کان، صدیقیت کی اصل وہ سیدنا ابوبکر صدیق ہیں۔ اور پھر تیسرا مرتبہ ہے شہادت کا، تیسرا مرتبہ ہے شہادت کا، اور شہید، شہداء، شہادت، اس کی کان وہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ اور چوتھا مرتبہ ہے مرتبہ ولایت، مرتبہ ولایت،
ولی ہونا جسے بولتے ہیں آپ، ولایت کا مرتبہ، اس کی کان حضرت شیر خدا حاجت روا مشکل کشا حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات برکات ہے. جس جس کو بھی ولایت عطا ہوگی وہ سیدنا مولا علی کے ذریعے سے ہوگی. اور نقشبندیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ میرے حضرت امام ربانی مجدد و منور الف ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں نہ صرف بعد میں آنے والوں کو، نہ صرف بعد میں آنے والوں کو جو ولایت عطا ہو رہی ہے مولا علی سے ہو رہی ہے، بلکہ مولا علی سے پہلے، آپ کی وجود سے پہلے جس جس کو ولایت عطا ہوئی ہے وہ مولا علی کی روحانیت اور ولایت سے عطا ہوئی. اس سے بڑھ کر اب کیا بات ہو سکتی ہے؟ جو پہلو کو ولایت عطا ہوئی ہے وہ بھی مولا علی کے صدقے میں، اور جو بعد میں ولایت عطا ہونی ہے جس کو ملنی ہے وہ بھی مولا علی کے ذریعے سے ملنی ہے. پھر کو کہے کہ نقشبندی مولا علی کو نہیں مانتے تو وہ جاہل آدمی ہے، وہ تو جاہل ہے. انہوں نے اس نے نقشبندی طریقت کو پڑھا ہی نہیں ہے. حضرت مولا علی یہ ولایت کی کان ہیں، اور آپ اکثر قبلہ عالم سے سماعت کرتے ہیں کہ کوئی بندہ اس وقت تک ولی نہیں بن سکتا جب تک مولا علی مہر نہ لگائیں اس کی ولایت پر. یہ اہل سنت کا اور ہمارا یہ عقیدہ ہے. اب تھوڑی سی بات آگے بڑھاتا ہوں تاکہ ہمیں اپنا عقیدہ وہ اس کا علم ہو، ہم جان لیں. انبیاء کے بعد سب سے افضل ترین ہستی، سب سے اعلیٰ ترین ہستی وہ سیدنا ابو بکر صدیق کی ہے رضی اللہ تعالی عنہ. جس طرح ترتیب خلافت ہے، جس طرح ترتیب خلافت ہے، خلافت علی منہاج النبوت، خلافت راشدہ جسے کہتے ہیں آپ، جس طرح ترتیب خلافت ہے اسی طرح ترتیب فضیلت ہے. امام ابو حنیفہ، امام احمد بن حنبل، امام شافعی، امام مالک، سارے آئمہ کا یہی عقیدہ ہے، یہی عقیدہ ہے سب کا کہ جس طرح ترتیب خلافت ہے پہلے خلیفہ سیدنا ابو بکر صدیق، دوسرے خلیفہ سیدنا عمر فاروق، تیسرے خلیفہ سیدنا عثمان غنی، چوتھے خلیفہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ. یہ چوتھے خلیفہ ہیں اور سب سے افضل سیدنا ابو بکر صدیق، اس کے بعد سیدنا عمر فاروق، اس کے بعد سیدنا عثمان غنی، اس کے بعد سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہم. اب سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ صرف اس امت کے اندر افضل نہیں، اگر کوئی یہ کہے کہ صرف آپ امت محمدیہ کے اندر انبیاء کے بعد افضل ہیں، نہ، انبیاء کے بعد ساری کائنات کے اندر جو افضل ترین ہستی ہے وہ سیدنا ابو بکر صدیق ہیں. آسان لفظوں میں بات کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو بات سمجھ آ جائے. سارے نبیوں کے امام، سب نبیوں کے امام، امام الانبیاء تاجدار مدینہ کی ذات ہے، اور ساری کائنات کی امام سیدنا ابو بکر صدیق کی ذات ہے. جب انبیاء کی صفیں کھڑے ہوں گی تو انبیاء کی صفوں کے اندر جو امام ہوگا وہ آپ کا نبی تاجدار مدینہ کی ذات ہوگی، اور جب ان کے پیچھے امتوں کی صفیں، امم کی صفیں کھڑی ہوں گی، چاہے وہ آدم علیہ السلام کی امت ہے، چاہے
چاہے عیسیٰ علیہ السلام کی امت ہے، جو بھی امت کھڑی ہوگی ان سب کا امام ابو بکر ہوگا۔ جہاں انبیاء کی صفحیں ختم ہوتی ہیں ان کے پیچھے جو امام کھڑا ہوگا وہ سید ابو بکر صدیق ہوں گے۔ انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کیسے صحابی ہیں، کسی صحابی کا انکار گمراہی ہے، کسی صحابی کا انکار گمراہی ہے، وہ گمراہ ہے جو کسی صحابی کا انکار کرتا ہے کہ میں فلاں کو صحابی نہیں مانتا، وہ گمراہ ہے۔ اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صحابیت کا انکار کفر ہے، آپ کی صحابیت کا انکار کفر ہے۔ کیوں کفر ہے؟ اس لیے کہ آپ کی صحابیت قرآن کی نص سے ثابت ہے، قرآن کی آیت سے ثابت ہے، نص سے ثابت ہے، اور قرآن کی نص کا انکار کرنے والا دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اذ یقول لصاحبہ، قرآن کہہ رہا ہے جب وہ نبی اپنے صاحب سے، جب قرآن صاحب کہہ رہا ہے تو پھر ہمیں صاحب کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ جب سید ابو بکر صدیق کو صحابیت کا درجہ قرآن دے رہا ہے تو آپ قرآن کی نص سے صحابی ہیں، اور آپ کی صحابیت کا منکر دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ پھر سیدنا ابو بکر صدیق ہیں، آپ صدیق ہیں، صدیق کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ دو لفظ ہیں، آپ ان کو غور سے سنیں، ایک ہے صادق اور ایک ہے صدیق، مادہ دونوں کا ایک ہی ہے۔ صادق کسے کہتے ہیں اور صدیق کسے کہتے ہیں؟ صادق وہ جو جھوٹ کے قریب نہ جائے، جھوٹ نہ بولنے والا صادق، جو جھوٹ کے قریب نہ جائے وہ صادق، اور جھوٹ جس کے قریب نہ آئے اسے صدیق کہتے ہیں۔ لم یکذب قط، لم یکذب قط، جس نے کبھی جھوٹ نہ بولا ہو اسے صدیق کہتے ہیں، اسے صدیق کہتے ہیں۔ اور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی ذات، وہ ذات جن کو نبی پاک نے صدیق کہا، جبریل امین نے صدیق کہا، میکائیل نے صدیق کہا، خود خدا نے صدیق کہا۔ حدیث پاک آپ پڑھتے ہیں، بخاری کی حدیث پاک ہے، ایک دن مدینہ المنورہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ساتھ سیدنا ابو بکر صدیق اور سیدنا عمر فاروق اور سیدنا عثمان غنی، یہ آپ کے ساتھ گئے۔ اور اس روایت کو بیان کرنے والے مولا علی، اس روایت کو بیان کرنے والے مولا علی، آپ فرماتے ہیں ایک دن نبی پاک کے ساتھ ابو بکر صدیق، عثمان غنی، عمر فاروق یہ گئے، اور نبی پاک اود پہاڑ پر تشریف لے گئے۔ جب اود پہاڑ پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم رکھا تو آپ روایات کو پڑھیں، اود پہاڑ ہلنے لگا، ہلنے لگا۔ تو بہت ساری باتیں یہاں صرف اشارہ کر رہا ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پاؤں مبارک مارا اور آپ نے فرمایا ٹھہر جاؤ، اسکن، ٹھہر جا، سکون پکڑ، تجھے پتا نہیں، انما علیک نبی و صدیق و شہیدان، پہاڑ ٹھہر جا، سکون پکڑ، تجھے پتا نہیں تیرے سر پر، تیری گردن پر، تیرے کندھے پر، تیرے جسم پر ایک نبی کا قدم ہے اور ایک صدیق کا قدم ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود سیدنا ابوبکر کو صدیق کہہ رہے ہیں،
اب اگر نبی پاک صدیق کہہ رہے ہیں تو کوئی اور صدیق نہ بھی کہے تو گویا وہ نبی پاک کی مخالفت کر رہا ہے، وہ کسی اور کی مخالفت نہیں کر رہا۔ نبی پاک نے فرمایا پہاڑ سے بہاتے بخاری کی حدیث پاک ہے، آپ نے فرمایا تجھ پر نبی کا قدم، انما علیک حسر، انما حسر ہے، بے شک تجھ پر اور کون ہے سوائے نبی کے، سوائے صدیق کے، سوائے شہیدوں کے، تم پر اور کون ہے؟ یہ صدیق ہی ہے جو تیرے سر پر قدم رکھ رہا۔ کون سے ابو بکر صدیق؟ آپ کو صدیق کہنے والا کون ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ببرکہ۔ پھر حضرت امام باقر محمد بن علی، ابو جعفر، امام جعفر صادق جسے بولتے ہیں، اور امام جعفر صادق کے ساتھ جو صادق کی نسبت ہے نا، یہ بھی سیدنا ابو بکر صدیق کے سبب ہے۔ کیوں؟ علماء نے لکھا ہے اس کا سبب یہ ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی والدہ، وہ سیدنا ابو بکر صدیق کی بیٹی ہیں، نسل سے ہیں، تو اس نسبت کی وجہ سے آپ صادق ہیں۔ حضرت امام باقر کی زوجہ، جن کے بطن سے حضرت امام جعفر صادق تولد ہوئے ہیں، وہ حضرت ابو بکر صدیق کی نواسی ہیں، ان کی بیٹی ہیں۔ اگر دشمنیاں ہوتی ہیں اہل بیت اور صحابہ میں تو بیٹیاں دی جاتی ہیں دشمنوں کو؟ نہ لی جاتی ہیں، نہ دی جاتی ہیں، نہ لی جاتی ہیں، ان کے درمیان کوئی دشمنی نہیں ہے، وہاں تو محبت ہی محبت ہے، پیار ہی پیار ہے۔ تو حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام زین العابدین کے صاحبزادے ہیں۔ آپ سے ایک شخص نے سوال کیا کہ جو ہماری تلوار ہوتی ہے اس کے دستے کو، جہاں سے تلوار کو پکڑا جاتا ہے، کیا ہم چاندی کے ساتھ وہ دستہ بنا سکتے ہیں، اور اس دستے کو جو تلوار ہے ہم مرصع کر سکتے ہیں، ہیرے جواہرات لگا سکتے ہیں اس پر؟ تو آپ نے فرمایا ہاں۔ کس نے؟ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں لگا سکتے ہیں۔ اس نے کہا اس کی دلیل کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ابو بکر صدیق کی سنت۔ آپ نے فرمایا حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ فرمایا ابو بکر صدیق کی سنت ہے کہ آپ نے اپنے تلوار کے دستے کو چاندی کے ساتھ مزین کیا تھا، مرصع کیا تھا۔ تو اس شخص نے کہا آپ بھی ابو بکر کو صدیق کہتے ہیں تو تاریخ حدیث کے لفظ ہیں، حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اوپر اچھلے، اچھل کر قبلے کی طرف منہ کیا اور فرمایا ہاں میں ابو بکر کو صدیق کہتا ہوں، صدیق کہتا ہوں، صدیق کہتا ہوں۔ تو گویا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو صدیق کہنے والے نبی پاک ہیں اور اہل بیت کے امام ہیں۔ حدیث پاک ہے جس کو حضرت امام جلال الدین سیوطی نے الحاوی للفتاوی کے اندر نقل کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن دیکھا کہ صحابی، میرے صحابہ بھوک کی وجہ سے چہرے کمزور ہیں اور بھوکے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر ان کے لیے کھانا تیار کیا۔ اپنے صحابہ کے لیے نبی پاک نے اپنے گھر کھانا تیار کروایا، سنت نبی پاک کی، ہم لوگوں کے گھروں سے کھاتے ہیں، خود بھی کھلایا کریں یہ پیر، نبی پاک سے بڑھ کر پیر کون ہے؟ کھانا تیار کیا تو صحابہ کو بلایا، تو نبی پاک نے ایک ایک لقمہ دیا سب کو، ایک ایک لقمہ دیا،
وہ لقمہ لیتے جاتے ہیں ایک ایک ہٹتے جاتے ہیں. جب سیدنا ابوبکر صدیق کی باری آئی تو نبی پاک نے 3 لقمے دیے. پہلا لقمہ دیا آپ نے منہ کے اندر ڈالا تو نبی پاک سے, پھر دوسرا دیا, پھر تیسرا دیا. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور کے چچا ہیں, ان نے پوچھا کہ سب کو ایک ایک, ابو بکر کو 3. آپ نے فرمایا جب میں نے پہلا لقمہ دیا ابو بکر نے منہ میں ڈالا تو جبریل آیا, اس نے کہا حنین لک یا عتیق, اے عتیق تجھے مبارک ہو, تجھے مصطفیٰ کے ہاتھوں سے لقمہ ملا ہے. آپ فرماتے ہیں میں نے جبریل کی آواز کو سن کر نہ میں نے ایک اور لقمہ دیا, دوسرا لقمہ دیا تو میکائیل آئے, تو میکائیل نے کہا حنی الک یا عتیق, اے عتیق تجھے مبارک ہو, تجھے خوشخبری ہو. نبی پاک فرمایا جب میں نے دوسری مرتبہ میکائیل سے مبارک بات سنی تو پھر میں نے اس خوشی میں ابو بکر کو تیسرا لقمہ دیا تو اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آئی حنی اللہ یا صدیق, اے صدیق تجھے خدا کی طرف سے مبارک باد ہو. جب سارے اسی دی کہتے ہیں تیرے نام ماننے سے کیا ہوتا ہے؟ ابو بکر تو وہ ہیں جن کو خدا صدیق کہہ رہا ہے, مصطفیٰ صدیق کہہ رہا ہے, اہل بیت اطہار کے ائمہ صدیق کہہ رہے ہیں, فرشتے فرشتوں کا امام صدیق کہہ رہا ہے, وہ سیدنا ابو بکر صدیق سچا لم یکذب قطو, جس نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا, کبھی جھوٹ نہیں بولا, وہ سیدنا ابو بکر صدیق کی ذات ہے. نبوت کے بعد دیکھیں سچائی کا کیا مرتبہ ہے. آج ہم سچ کو چھوڑ چکے ہیں, سچائی کو جھوٹ اختیار کر لیں. سچ کا مرتبہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے نبوت کے بعد جو مرتبہ رکھا ہے وہ سچائی کا مرتبہ رکھا ہے, سچ کا مرتبہ رکھا ہے. کتنی بنیادی بات ہے, کتنا بڑا یہ مرتبہ ہے سچائی کا, سچ کا. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے, ایک حدیث پاک بیان کرتا ہوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک کافر آیا, اس نے آ کر کہا یا رسول اللہ میں ایمان لاتا ہوں, کلمہ پڑھتا ہوں آپ کا, لیکن میری ایک شرط ہے. آپ نے پوچھا کون سی شرط ہے؟ اس نے کہا مجھ سے زیادہ پابندیاں نہیں ہوتی. آپ کہو گے نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, زکات دو, یہ کام بھی نہیں کرنا, یہ بھی نہیں کرنا, یہ بھی نہیں کرنا, یہ بھی نہیں کرنا, ان سے یہ کام نہیں ہوتے. ایک بات پر مجھ سے کلمہ پڑھا لو, اب میں منظور ہے. پڑھ صحیح تو کلمہ منظور ہے. اس نے کلمہ پڑھا, پوچھا کس بات کا میں وعدہ کروں آپ کے ساتھ؟ آپ نے فرمایا ایک بات کا مجھ سے وعدہ کر لے. پوچھا کیا وعدہ کروں؟ آپ نے فرمایا یہ وعدہ کر مجھ سے تو جھوٹ نہیں بولے گا, باقی خیر ہے کوئی بات نہیں. اور یہ اختیار صرف نبی پاک کو حاصل ہے. مولوی جتنا مرضی کلمہ پڑھائے لیکن مولوی کو اختیار کوئی نہیں, بے شک سارا دن کلمہ پڑھاتا پھرے, گلی گلی کے اندر کلمہ پڑھاتا پھرے, اسے کوئی اختیار نہیں ہے. اختیار ہے تو میرے نبی کو اختیار ہے. جس انداز میں جس شرط کے ساتھ چاہے نبی کلمہ پڑھائے وہ کلمہ قبول ہوگا. آپ نے کہ تو نے جھوٹ نہیں بولنا. اس نے کہا بس ایک میں وعدہ کرتا ہوں, باقی کام میں نے کرنا کوئی نہیں, جھوٹ میں نے بولنا کوئی نہیں. اب میں ٹھیک ہے جا کوئی بات نہیں. وہ چلا گیا شخص, اب حالت کفر میں رہنے والا ہے, زنا کوئی گناہ نہیں ان کے نزدیک, شراب نوشی کوئی گناہ نہیں ان کے نزدیک,
سارے معاملے کوئی گناہ نہیں ان کے نزدیک، لیکن اب وہ کلمہ پڑھ چکا ہے، ایک دن اپنے گھر بیٹھا شراب پینے لگا تو اس نے کہا کہ اس کے بعد میں نے نبی پاک کے پاس جانا ہے. تو مسلمان نبی پاک صحابہ وہ شراب کو پسند نہیں کرتے، منع ہے. تو وہ مجھ سے پوچھیں گے کیا تم نے شراب پی ہے، تو میں کیا کہوں گا؟ اگر میں کہوں گا پی ہے تو وہ ناپسند کرتے ہیں، اور اگر میں کہوں گا نہیں پی تو جھوٹ بولوں گا، اور جھوٹ کا میں نے وعدہ کیا کہ جھوٹ نہیں بولوں گا. اس نے کہا اچھا یہ بات ہے، میں نے ان کی بارگاہ میں جانا ہی جانا ہے، آج کے بعد شراب کی چھٹی، آج کے بعد شراب نوشی نہیں ہے، ختم. پھر دو چار پانچ دن گزرے تو جو عادتیں پڑی ہوتی انسان کو، زنا کرنے لگا. تو کہا کہ مسلمانوں کے اندر زنا تو منع ہے، تو اب میں جب زنا کر کے جاؤں گا ان کے پاس تو وہ پوچھیں گے کیا تم نے زنا کیا ہے، تو میں کیا کہوں گا نہیں کیا، یہ تو جھوٹ ہے، آج کے بعد زنا بھی ختم. ایک جھوٹ چھوڑنے سے اللہ رب العزت نے سارے گناہ چھڑا دیے، ایک جھوٹ چھوڑنے سے سارے گناہ اللہ رب العزت سے دور کر دے. یہ سچ کی برکت ہے کہ جب انسان سچ بولتا ہے، سچائی کی طرف آتا ہے، تو بہت سارے گناہ اس سے دور چلے جاتے ہیں، بہت سارے گناہ سے دور چلے جاتے ہیں ایک سچ کی برکت سے. اور آج سارا معاشرہ، سارا ہمارا معاشرہ الا ماشاءاللہ نیک لوگ ہیں، جھوٹ پر مبنی ہے. کاروبار کرتے ہیں تو جھوٹ پر، معاملات کرتے ہیں تو جھوٹ پر، کپڑا کوئی بھی چیز ہے، بنی ادھر گجرا والا کی ہے، مور جو جاپان کی لگی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے، آپ نے فرمایا کہ انسان جھوٹ بول کر اپنا مال تو بیچ لیتا ہے، مال اس کا جھوٹ کی وجہ سے بک جائے گا، لیکن پھر اس مال کے اندر سے برکت کو اٹھا لیا جائے گا، پھر برکت نہیں رہے گی. لاکھوں کروڑوں کماتے ہیں ہم، لیکن پوری نہیں پڑ رہی، بل نہیں پورے ہو رہے، نہیں ہو رہے نا، روٹی پوری نہیں ہو رہی. روٹی کا وعدہ اللہ نے کیا کہ جو بھی زمین پر رینگنے والا ہے نا، اس کی روٹی میرے ذمے ہے. ہم نے کہا نہیں، تیرے ذمے نہیں، ہمارے ذمے ہے، ہمارے ذمے، تیرے ذمے نہیں ہے. یہی ہم کہہ رہے ہیں اپنے عمل سے. جمعہ ہے، کاروبار ہے، نماز کا وقت ہے، دکان. اس کا مطلب یہی ہے نا، نماز کا وقت ہو چکا ہے تو ہم کاروبار کر رہے ہیں. یا اللہ تم نے وعدہ کیا ہے، تجھ پر اعتبار نہیں، ہم خود کمائیں گے. اللہ نے کہا جاؤ کماؤ، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے تمہارے ساتھ. سارا دن کماتے ہیں، شام کو پھر روتے ہوئے گھر جاتے ہیں، پوری نہیں پڑتی. اللہ نے وعدہ کیا رزق میں دوں گا، اس پر اعتبار نہیں کیا، اپنے آپ پر اعتبار کیا، ذلت رسوائی ہو رہی ہے. اور نبی پاک نے فرمایا کہ انسان جھوٹ بول کر روزی تو کما لے گا، اپنا مال تو بیچ لے گا، لیکن اس سے برکت کو اٹھا لیا جائے گا. اور اس کے برعکس نبی پاک نے فرمایا کوئی سچا جھوٹ نہ بولنے والا تاجر، التاجر الصدوق، سچا تاجر. آپ نے فرمایا جو سچ بول کر اپنے مال کو بیچتا ہے، اپنے مال کو فروخت کرتا ہے، کل قیامت کے روز وہ تاجر اور میں، نبی پاک نے فرمایا، میدان حشر میں اس طرح ہوں گے جس طرح یہ دو انگلیاں ہوتی ہیں، جس طرح یہ دو انگلیاں ہوتی ہیں. اگر آپ تاریخ کا، سیرت کا مطالعہ کریں، دعویٰ دیتا ہوں اس کائنات کے اندر، اس امت کے اندر دو تاجر ہوئے ہیں، دو تاجر ہوئے ہیں جنہوں نے تجارت کر کے دکھایا ہے. ایک تاجر ابو بکر صدیق اور ایک تاجر امام ابو حنیفہ. جھوٹ ہمارے خون کے اندر شامل ہو چکا ہے، من حیث القوم. ایک ہم ہیں، ہر وقت جھوٹ بولتے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں، وہ بھی اسلام کے نمائندے تھے، وہ بھی مسلمان تھے،
اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے، شکل و صورت مسلمانوں جیسی تھی اور ان کا عمل بھی مسلمانوں جیسا تھا۔ حضرت امام بخاری کے حوالے سے ایک دو باتیں کرتا ہوں۔ آپ بخارا کے رہنے والے ہیں، آپ کو علم ہوا کہ خراسان کے اندر، ایران کے اندر ایک شخص ہے جس کے پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے۔ آپ نے وہاں سے سفر شروع کیا، اور سفر بھی آپ کو آج کل ہوائی جہاز سب کچھ ہے، صبح کو آپ یہاں ہوتے ہیں، شام کو آپ کہیں اور ہوتے ہیں، لیکن اس دور کا سفر آپ امیجن کریں۔ آپ نے سفر کیا تو جب اس جگہ پر پہنچے جس جگہ وہ حدیث پاک کا راوی تھا، جس کے پاس حدیث پاک نبی پاک کا ایک فرمان تھا، تو لوگوں سے پوچھا کہ میں نے سنا ہے کہ کوئی شخص ہے یہاں جس کے پاس میرے آقا کی ایک حدیث پاک ہے، ایک ارشاد گرامی ہے۔ لوگوں نے کہا ہاں ایک بندہ ہے، وہ باہر جنگل کے اندر اپنے جانور چرا رہا ہے، اپنی بکریاں چرا رہا ہے۔ آپ وہاں گئے، دیکھا اس شخص کو، تلاش کرتے کرتے جنگل کے اندر گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ شخص جس کے بارے میں لوگوں نے کہا کہ اس کے پاس حدیث پاک ہے اور آپ نے سنا ہے، وہ اپنے گھوڑے کو خالی جولی لے کر اپنے پاس بلا رہا ہے۔ جس طرح ہم اپنی مرغی کو، اپنے بکری کو خالی ہاتھ لے کر آگے کرتے ہیں اور آ آ کی آواز نکالتے ہیں، وہ بھی یہی عمل کر رہا ہے۔ جب آپ نے دیکھا خالی جولی کے ساتھ اپنے جانور کو بلا رہا ہے، حضرت امام بخاری نے دیکھا اور واپس لوٹ دیے۔ اس نے پوچھا کیا بات ہے، آپ واپس جا رہے ہو مجھ سے ملے بغیر، بات کیے بغیر؟ آپ نے فرمایا میں نے سنا تھا تیرے پاس میرے آقا کی حدیث پاک ہے، آپ کا ارشاد گرامی ہے، اور میں نے یہ سن کر سفر کیا ہے، تیرے پاس آیا ہوں لیکن تیرا عمل دیکھ کر واپس جا رہا ہوں۔ اس نے کہا میں نے کیا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا تو خالی جولی سے ایک جانور کو دھوکہ دے رہا ہے۔ جو انسان جانور کو دھوکہ دے سکتا ہے وہ انسان کو بھی دھوکہ دے سکتا ہے، جو جانور کے ساتھ جھوٹ بول سکتا ہے وہ انسانوں کے ساتھ بھی جھوٹ بول سکتا ہے، لہذا مجھے تیری حدیث پاک نہیں چاہیے، تو اس سے میں نے حدیث پاک نہیں لے لی۔ یہ وہ حضرت امام بخاری جب سفر کر رہے تھے نا، تو آپ شپ کے اندر بحری بیڑے کے اندر سوار ہیں، تو آپ نے اپنے ساتھ زادے راہ لیا خرچہ لیا، بحری بیڑے کے اندر سوار ہیں، پتہ نہیں مہینہ لگنا ہے، دو لگنے ہیں، چار لگنے ہیں، تو آپ نے اپنا سامان لیا اور ساتھ پیسے لیے اور شپ کے اندر بحری بیڑے کے اندر سوار ہو گئے۔ تو اس بحری بیڑے کے اندر ایک نوسر باز، دھوکے باز، چور، وہ بھی موجود تھا، وہ سب کے پاس بیٹھتا تو ایک دن آ کے حضرت امام بخاری کے پاس بیٹھا، دیکھا شکل و صورت بڑی خوبصورت ہے، نورانی چہرہ ہے، بڑا اخلاق والا بندہ ہے اور لگتا ہے شریف آدمی ہے، تو وہ پاس بیٹھ گیا۔ پوچھا کہاں سے آ رہے ہو، کہاں جا رہے ہو، کیا کیا پاس ہے؟ اب میں بخارا سے آ رہا ہوں، فلاں جگہ جا رہا ہوں، وہاں قیام کرنے کا ارادہ ہے۔ اس نے کہا اتنا عرصہ آپ نے قیام کرنا ہے تو آپ کے پاس پیسے بھی ہوں گے؟ پھر آپ فرمایا ہاں ہیں۔ تو آپ نے اپنی جیب سے، اپنے بڑے تھیلے سے تھیلی نکالی اور وہ تھیلی اس کو دکھائی کہ اس کے اندر یہ دیکھ میرے پاس میرا زادے راہ اور میرا خرچہ ہے، یہ 1000 دینار ہیں، 1000 درہم ہیں، 1000 اشرفیاں، جو بھی آپ کہہ لیں اس کو، یہ میرا سارے عرصے کا خرچہ ہے۔ اس نے کہا اچھا بڑی اچھی بات ہے، اٹھ کر چل دیا۔ تھوڑی دیر کے بعد جہاز کے کیپٹن کی طرف سے اعلان ہوتا ہے ہمارا ایک مسافر ہے، اس کا سامان چوری ہو گیا ہے، اس کے اندر اس کی ایک قیمتی تھیلی ہے، اس رنگ کی تھیلی ہے، اس کے اندر اتنے پیسے پڑے ہوئے ہیں، جس کے پاس ہو وہ پہنچا دے ورنہ ہم تلاشی لیں گے۔ اعلان ہوا، اب کوئی نہ بولے کیونکہ کسی نے چوری کی نہیں تھی۔ اس نے کہا کہ اگر نہیں تو پھر اب تلاشی شروع ہوگی، ہر بندے کی تلاشی لی جائے گی۔ سب کی تلاشی لیتے لیتے جب وہ حضرت امام بخاری کے قریب پہنچے نا، تھوڑا ابھی دو چار بندے تھے، تو آپ نے دیکھا یہ تو معاملہ خراب ہے، رنگ بھی وہی بتا رہا ہے، پیسے بھی اتنے ہیں جتنے میرے ہیں، تو یہ تھیلی مجھ سے برآمد ہوگی تو لوگ مجھے کیا کہیں گے،
یہ اچھا بلا مسلمان ہے، چہرہ مسلمانوں جیسا ہے، لباس مسلمانوں جیسا ہے، اور یہ تھیلی مجھ سے برآمد ہوگی. حضرت امام بخاری نے وہ تھیلی نکالی اور سمندر کے اندر پھینک دی. جب سمندر کے اندر پھینکی، آپ کی تلاشی لی گئی تو کوئی کچھ بھی نہ نکلا، سب کی تلاشی لی گئی تو کسی کے پاس ہے وہ اس رنگ کی اتنے پیسوں والی تھیلی نہ نکلی. تو جہاز کے عملے نے کہا تو لوگوں کا بہتان لگاتا ہے، خوب اس کو مار پیٹ کی، اس نوسر باز کو. وہ مار کھا کر پھر حضرت امام بخاری کے پاس بیٹھ گیا. آ کر حضور وہ آپ نے تھیلی دکھائی تھی وہ کہاں ہے؟ تلاشی کے باوجود آپ سے نہیں ملی، وہ کہاں ہے؟ آپ نے فرمایا میں نے سمندر اندر پھینک دی ہے. کہا کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ مجھے پتا ہے، تمہیں بھی پتا ہے، مال میرا ہے، تھیلی میری ہے، اشرفیاں میری ہیں، لیکن تو نے الزام لگایا ہے، تو نے بہتان لگایا ہے، لوگوں کو نہیں پتا، تجھے پتا ہے. اور وہ تھیلی اگر مجھ سے برآمد ہوتی تو لوگ کہتے کہ اسلام کے ماننے والے ایسے ہوتے ہیں، میں نے اپنا نقصان کر لیا ہے لیکن اسلام کے ماتھے پر داغ نہیں لگایا. ایک وہ ائمہ تھے، ایک وہ مسلمان تھے کہ اپنا نقصان کر لیتے تھے لیکن اسلام کے ماتھے پر داغ نہیں لگاتے تھے، اور ایک ہم ہیں کہ اسلام کے ماتھے پر داغ لگاتے ہیں اور اسلام کو بیچ دیتے ہیں. ان نے اپنا نقصان کر لیا لیکن اسلام کے ماتھے پر داغ نہیں لگایا. وہ حضرت امام بخاری ہیں جنہیں ہم پیش کرتے ہیں، جن کی احادیث پیش کرتے ہیں، جنہیں نبی پاک کی احادیث کو جمع کیا ہے، وہ ہمارے ائمہ ہیں، ہمارے بزرگ ہیں. ان کا عمل یہ تھا کہ جھوٹ ان کے کبھی قریب نہیں آیا اور ہم سے کبھی جھوٹ دور ہی نہیں گیا. تذکرہ ہم سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے ہیں، لیکن ہماری گٹی کے اندر خون کے ساتھ ساتھ جھوٹ دوڑتا ہے. الا ماشاءاللہ، سب کی بات نہیں کرتا، بڑے نیک طیب پاک لوگ ہیں، لیکن من حیث القوم من حیث الجماعت ہماری یہی حالت ہے. لیکن بزرگوں کا طریقہ کیا رہا ہے؟ سیدنا غوث پاک کے بارے میں پڑھتے ہیں آپ، ماں نے 40 دینار سی کر دیے، راستے میں چوروں نے گر لیا، پوچھا کتنے پیسے ہیں، کوئی تلاش نہیں کر سکتا تھا، آپ نے فرمایا 40 دینار ہیں. میں نے کہا ہم نے ساری تلاشی لیے نکلے نہیں. فرمایا کہ یہ میری شلوار کے اندر، میرے جبے کے اندر میری ماں نے سی کر رکھا ہے، یہ لو. میں نے کہا تو سچ بولتا ہے، ہم تو تلاش کر کے نہیں پا سکے اور تو ہمیں خود بتا رہا ہے. آپ نے فرمایا میری ماں نے بولا تھا جھوٹ نہیں بولنا. اچھا تیری ماں نے یہ بولا جھوٹ نہیں بولنا، لو پھر آج کے بعد ہم بھی چوری شکاری چھوڑتے ہیں. حضرت امام ابو بکر شبلی کے بارے میں آتا ہے، یہ بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، ابو بکر شبلی، ان کے بارے میں آتا ہے کہ چھوٹے تھے، ماں نے کہا کہ مدرسے کے اندر داخل تجھے کرواتے ہیں، جا کر پڑھو. آپ داخل ہوئے، استاد نے صرف نہ پڑھانے شروع کی، تو پڑھاتے پڑھاتے اس نے مثالیں دے کر بات کو سمجھانا شروع کیا کہ بیٹا جملہ اسمیہ یہ ہوتا ہے، جملہ فعلیہ یہ ہوتا ہے، اور جملہ فعلیہ جب کہا جملہ فعلیہ یہ ہوتا ہے، اس کی مثال یہ ہے ضربا زید عمرن، زید نے عمر کو مارا، تو یہ جملہ فعلیہ ہے. تو آپ نے استاد سے پوچھا استاد جی واقعی زید نے عمر کو مارا ہے؟ تو استاد نے کہا نہیں ویسے مثال دے رہا ہوں. تو فرمانے لگے کہ جس علم کے اندر ابتدا ہی جھوٹ پر ہوتی ہے، ابتدا ہی جس پر جھوٹ ہے، میں نے اس علم کو پڑھ کے کیا کرنا ہے؟ گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسہ نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ. جب ابتدائی جھوٹ پر ہو رہی ہے، مساجد سے، مدارس سے، تعلیمی اداروں سے جھوٹ بولا جا رہا ہے، اور سب سے بڑا تعلیمی ادارہ، سب سے بڑا تعلیمی، پہلا تعلیمی ادارہ وہ ماں کی گود ہے، وہاں جھوٹ بولا جا رہا ہے. اس معصوم بچے کو اپنے دودھ کی بجائے ڈبے کا دودھ پلایا جا رہا ہے، اس سے بڑا جھوٹ کیا ہو سکتا ہے؟ پھر معاشرے کے اندر ایسے ہی لوگ پیدا ہوں گے. اگر ہم اپنے آپ کو جھوٹ سے دور کر دیں، ابتدا سے لے کر انتہا تک سیدنا ابوبکر صدیق کے غلام بن جائیں. کون ابوبکر صدیق؟ جب انسان کسی حلال چیز کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے لیے حلال کا اہتمام فرماتا ہے، یہ اس کی عادت ہے.
انسان کوشش کرے تو اللہ اہتمام فرماتا ہے، انسان سچ بولنے کی کوشش کرے، ارادہ کرے، اللہ اس کے لیے اسباب پیدا کر دیتا ہے۔ آپ ہجرت کے لیے چلے نا، آخری بات کرتا ہوں، ہجرت کے لیے نبی پاک کے ساتھ سیدنا ابو بکر چلے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکے کے رہنے والے ہیں، ابو بکر مکے کے رہنے والے ہیں، لیکن تاجر ہیں اور سارے عرب کے اندر آپ کا کاروبار ہے، دوسرے ملک والے بھی آپ کو جانتے ہیں، تو ساتھ چل رہے ہیں۔ تو مکے والوں نے اعلان کیا ابو بکر اور نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو زندہ پکڑ کر لائے یا جس طرح بھی لائے، اتنے اونٹ دیں گے، تاریخ کے اندر سارا کچھ موجود ہے، اتنے اونٹ دیں گے، اتنا اس کو انعام دیں گے، ان دونوں کو ہمارے پاس لانا چاہیے، خطرہ تھا۔ تو اعلان ہو گیا، تو اب آپ جا رہے ہیں دونوں، تو ابھی کچھ راستہ طے کیا ہے، تو ایک قافلہ آگے سے آیا دوسرے ملک کا، اس نے، اس قافلے والوں نے سیدنا ابو بکر کو پہچان لیا، ابو بکر تم کہاں جا رہے ہو؟ آپ نے سوچا کہ شاید انہیں بھی اطلاع مل چکی ہوگی آقا مولا کے حوالے سے، عرب کے لوگوں نے جو اعلان کیا ہے، تو کہیں یہ ان لوگوں کو اطلاع نہ کر دیں اور ہم پکڑے نہ جائیں اور آقا مولا کو نقصان نہ پہنچے کوئی۔ تو اب اگر کہتے ہیں کہ یہ نبی پاک ہیں تو خطرہ ہے جان جانے کا، اور اگر کوئی اور بات کرتے ہیں تو پھر جھوٹ ہے، اور ابو بکر صدیق وہ ہے جس نے کبھی جھوٹ بولا نہیں۔ تو انہوں نے پوچھا، ابو بکر یہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ آپ نے فرمایا، کیا جملہ ہے آپ کا، آپ نے فرمایا، ہوا رجلن یہدینی الی صراط مستقیم، یہ میرا گائیڈ ہے، یہ میرا راہبر ہے، میرا رہنما ہے۔ نبی پاک سے بڑھ کر رہنما کون ہو سکتا ہے؟ اللہ نے ایسا اہتمام فرمایا، ابو بکر صدیق ہر وقت صداقت کا لحاظ رکھتا ہے، سچ بولنے کی کوشش کرتا ہے، سچ بولتا ہے، جب کڑا وقت آیا ہے، مشکل وقت آیا ہے، جب جان نہیں چھوٹ رہی، اس وقت بھی اللہ رب العزت نے انکار کیا ہے، ابو بکر یہ جملے بول تاکہ تو سچا باقی رہے۔ ایک اور واقعہ ہے، ایک غزوہ ہوا، تو غزوے کے اندر ایک صحابی وہ شہید ہو گیا، نبی پاک واپس آئے، صحابہ واپس آ رہے ہیں، تو اس کی بوڑھی ماں اس شہید کی وہ راستے میں کھڑی ہے اور پوچھ رہی ہے کہ میرا بیٹا، میرا بیٹا، اس کے بارے میں کیا خبر دو؟ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، تو آپ نے کہا کہ مائی بوڑھی ہے، اگر اسے دیں گے خبر دیں گے کہ شہید ہو گیا ہے، اسلام کا ابتدائی دور ہے، تو بیچاری غم زدہ ہوگی، تو آپ نے فرمایا جو پیچھے آتے ہیں ان سے پوچھو، جو پیچھے آ رہے ہیں ان سے پوچھو۔ پیچھے سے آبا تھے، انہوں نے دیکھا کہ نبی پاک نے جب جواب نہیں دیا تو پھر ہم جواب کیوں دیں؟ اس مائی نے پیچھے آنے والے سے پوچھا، تو انہوں نے نبی پاک کی سنت پر عمل کرتے کرتے نا، اس نے کہا پیچھے جو آ رہے ہیں ان سے پوچھو، جو پیچھے تھے ان سے پوچھا، تو انہوں نے کہا جو پیچھے آ رہے ہیں ان سے پوچھو۔ پیچھے سیدنا ابو بکر صدیق ہیں، تو اس مائی نے، بوڑھی اما نے ابو بکر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ میرا بیٹا، ان کے منہ سے نکل گیا ابو بکر سے، وہ بھی آ رہا ہے پیچھے، وہ پیچھے آ رہا ہے۔ جب قافلہ ختم ہوا تو دیکھا وہ اس کا بوڑھی کا بیٹا جو شہید ہو چکا ہے وہ پیچھے آ رہا ہے، چلتا رہا، وہ بوڑھی اس اپنے شہید بیٹے کو لے کر نبی پاک کی بارگاہ میں آئی، یا رسول اللہ میرا بیٹا ہے۔ آپ نے اس کی طرف دیکھا، یہ تو ہمارے سامنے شہید ہوا ہے، اللہ نے جبریل امین کو بھیجا، جاؤ میرے محبوب سے کہو کہ آج تیرے دوست، تیرے یار صدیق کی زبان سے نکل گیا تھا کہ وہ پیچھے آ رہا ہے، ہماری عزت میں، غیرت میں گوارا نہیں کیا کہ ہم ابو بکر کا جھوٹا کریں، ہم نے مردے کو زندہ کر دیا ہے، لیکن ابو بکر کا جھوٹا نہیں کیا ہم نے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کی زبان سے بلا ارادہ بھی کوئی لفظ نکل جاتا ہے تو اللہ رب العزت ابو بکر کے لفظوں کی لاج رکھتا ہے۔ وہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں،
جو صدیق ہیں سچے ہیں، ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، ہمیں بھی چاہیے اپنی زندگی کے اندر سچ لائیں، سچ لائیں، جو ہیں وہی رہیں۔ یہ ایک لمبی بات ہے سچ اور جھوٹ کی، جو ہیں، ایک جملے میں ساری بات کہہ دیتا ہوں، جو ہم ہیں وہی رہیں، وہی رہیں، یہ سچ ہے۔ جو ہم نہیں ہیں اس کے بارے میں دعویٰ نہ کریں۔ مسلمان ہوتا ہی سچا ہے، مسلمان کی شان ہی سچا ہونا ہے، لیکن بدقسمتی سے سب سے زیادہ جھوٹ بولنے والا مسلمان ہے۔ میں منبر و محراب سے یہ بات کر رہا ہوں، اپنے تجربے کی بنیاد پر بات کر رہا ہوں۔ پوری دنیا کے اندر جھوٹا اگر کسی کو گردانا جاتا ہے تو مسلمان کو کہا جاتا ہے، کیونکہ ہم جھوٹ بولتے ہیں، اور مسلمان وہ ہوتا ہے جو سچا ہو، مسلمان کی شان ہی سچا ہونا ہے۔ اگر ہم اپنی اسلام کی عزت کو چاہتے ہیں، نبی پاک کی عزت کو چاہتے ہیں، صحابہ کی عزت کو چاہتے ہیں، اسلام کی ناموس کو چاہتے ہیں، قرآن کی ناموس کو چاہتے ہیں، تو ہم قرآن کو، نبی پاک کو، صحابہ کو، اہل بیت اطہار کو، اولیاء کو ماننے والے ہیں، اگر ان کو ہمیں سچا کرنا ہے تو اپنی زندگی کے اندر سچ لائیں۔ ہمارے سچ بولنے کی وجہ سے پھر ان کی صداقت اور بڑھے گی۔ قصور ہمارا ہے، ان کا نہیں، وہ تو سچے لوگ ہیں، اللہ نے ان کی ماہیت کا اعلان کر دیا ہے، سچے لوگوں کی ماہیت کا اعلان کر دیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنی زندگی کے اندر سچ لائیں، اللہ ہمیں جھوٹ سے دور رکھے اور سچ بولنے کی اور سچ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا اللہ۔